ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. برادران اسلام، واجب الاحترام، محترم بزرگوں اور میرے ایمانی بھائیوں، گزشتہ جمعے کے درس میں ہم یہ پڑھ کر آئے تھے کہ میدان محشر سے جب جنتیوں کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا تو پل صراط پر سے ان کو گزرنا پڑے گا، اور میدان محشر سے ان کو ایک روشنی، ایک لائٹ دی جائے گی جو ان کے ایمان اور اعمال کے مطابق ہوگی، اور اسی روشنی میں وہ وہاں سے گزر جائیں گے اور گزر کے پار چلے جائیں گے. منافقین بھی ساتھ چلیں گے، لیکن منافقین پار نہیں جا سکیں گے، وہ پیچھے رہ جائیں گے، اور پھر ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور جہنم کے بھی سب سے نچلے درجے میں منافقین کو ڈالا جائے گا. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. اس کے بعد جب ایمان والے پل صراط پار کر کے چلے جائیں گے، تو پل صراط سے جس وقت گزر رہے ہوں گے، اس وقت اگر آپس میں ان کو کسی کے ساتھ کوئی معاملہ ہوگا، کوئی لین دین، کوئی دوسرا، کسی نے کسی کے اوپر زیادتی کی ہو گئی، وہ سارے کام یہاں نمٹا دیے جائیں گے، ایک دوسرے کے حقوق دلا دیے جائیں گے، اور پھر جب جنت کے دروازے کے باہر پہنچ جائیں گے تو وہاں پر بھی آپس میں اگر دنیا کے اندر دو جنتیوں کو کوئی رنجش تھی، بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ دو نیک آدمیوں کے درمیان آپس میں رنجش ہو جاتی ہے کسی غلط فہمی کی بنیاد پر، ایک کو دوسرے سے غلط فہمی ہوتی ہے، اس کو اس سے غلط فہمی ہوتی ہے، تو آپس میں ایک دوسرے سے کوئی رنجش رہتی ہے، تو ان کو جنت میں داخل ہونے سے پہلے ہی پاک صاف کر دیا جائے گا، جو رنجش ان کے دلوں میں تھی اس کو نکال دیا جائے گا. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارِ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ. اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں میں جو آپس میں ایک دوسرے سے کوئی رنجش تھی، اس رنجش کو ہم نکال دیں گے، اور جنت میں یہ داخل ہوں گے. اخواناً علی سرر متقابلین، بالکل بھائیوں کی طرح بن کے اور مسحریوں پر ٹیک لگائے ہوئے آمنے سامنے ہوں گے، یعنی کوئی رنجش وہاں پر کسی کو کسی کے ساتھ نہیں ہوگی جنت کے اندر. تو جنت میں جانے سے پہلے سب کے دل بالکل پاک صاف ہو جائیں گے، اور آپس میں پیار اور محبت پیدا ہو جائے گی. اس کے بعد اب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے، تو جنت کا دروازہ کون کھلوائے گا، کس طریقے سے کھولا جائے گا، اس سلسلے میں مشورہ کریں گے کہ کون ہے جو اللہ کے یہاں سفارش کرے اور جنت کا دروازہ کھلائے.
اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں میدان محشر میں جس وقت حساب کتاب شروع نہیں ہو رہا ہوگا تو حساب کتاب شروع کرانے کے لیے بھی لوگ آپس میں مشورہ کریں گے کہ کوئی جائے اور جا کر اللہ کے دربار میں سفارش کرے تاکہ حساب کتاب شروع ہو جائے اور جس سختی اور پریشانی میں ہم میدان محشر میں ہیں اس سے ہمیں نجات ملے اکٹھے ہو کر حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے وہ انکار کریں گے اور حضرت نوح علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے نوح علیہ السلام بھی انکار کریں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی انکار کریں گے اس کے بعد وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے موسیٰ علیہ السلام بھی انکار کریں گے کہ آج میں اللہ کے دربار میں کوئی سفارش نہیں کر سکتا ہوں کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں کیونکہ آج اللہ کو جتنا غصہ ہے اس سے پہلے کبھی اتنا غصہ نہیں آیا ہے پھر وہ بھیجیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی انکار کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پتہ بتائیں گے میرے اور آپ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ اللہ کے محبوب ہیں اور اللہ نے آپ کے لیے دنیا کے اندر ہی یہ اعلان کر دیا تھا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّر کہ اللہ نے آپ کی اگلی پچھلی جو کوئی بھول چوک بھی ہوئی کوئی خلاف اولا کام ہوا ہے وہ بھی معاف کر دیا ہے لہذا آپ اللہ کے یہاں سفارش کیجئے کہ حساب کتاب شروع ہو جائے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بس میں یہ کہوں گا ہاں مجھے اللہ نے یہ حق دیا ہے شفاعت کرنے کا اور اس کو شفاعت کبرا کہا جاتا ہے جو سب سے بڑی شفاعت ہے آپ فرماتے ہیں میں اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گا اللہ مجھے اپنے تعریف کے کلمات الہام کرے گا جو کلمات لم یحضرنی الآن ابھی میرے پاس موجود نہیں ہیں ابھی مجھے وہ سکھائے نہیں گئے ہیں وہی اللہ القا کرے گا الہام کرے گا پھر فَأَحْمَدُهُ بِتِلْكَ الْمَحَامِدُ میں اللہ کی تعریف کروں گا ان کلمات کے ذریعہ سے پھر لمبا سجدہ کروں گا پھر اللہ فرمائے گا یا محمد ارفع رأسک اے محمد آپ اپنا سر مبارک اٹھائیے قل تسمع آپ کہیے آپ کی بات سنی جائے گی سل تعطا آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا اشفع تشفع آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش سنی جائے گی آپ فرماتے ہیں میں سر اٹھاؤں گا میں اللہ سے درخواست کروں گا پروردگار آپ کے سارے بندے پریشان ہیں حساب کتاب شروع ہو جائے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آپ تشریف لے جائیں جا کر میرے بندوں میں کھڑے ہو جائیں بس میں ابھی آتا ہوں آ کر حساب کتاب لوں گا پھر پروردگار آئے گا اور آ کر حساب کتاب لے گا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا پروردگار آ کر حساب لے لے گا حساب کتاب ہو کر اب جب جنت میں جانے کا موقع آئے گا اس موقع پر بھی لوگ مشورہ کریں گے کہ جنت کا دروازہ کون کھلائے گا کس کے کہنے پر جنت کا دروازہ کھولا جائے گا آپس میں مشورہ کریں گے اور مشورے میں یہی طے پائیں گے کہ حضرت آدم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں ابو الانس ہیں سارے انسانوں کے باپ ہیں لہٰذا ان سے کہتے ہیں وہی جنت کا دروازہ کھلوائیں گے پھر ان کے پاس جائیں گے لیکن وہ انکار کریں گے کہ میرے لیے جنت کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا تم ایسا کرو نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ وہ پھر بھیجیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے پاس موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے عیسیٰ علیہ السلام میرے اور آپ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجیں گے جب آپ کے پاس لوگ آئیں گے تو یہ کہیں گے کہ آپ سفارش کر دیجئے تاکہ جنت کا دروازہ کھول دیا جائے اور ہم جنت میں داخل ہو جائیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں انا شفیع کہ میں سفارش کرنے والا ہوں گا فی الجنہ یعنی جنت میں جانے کی انا اول من یقرأ الباب انا اول من یقرأ باب الجنہ میں پہلا وہ آدمی ہوں گا جو جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا آپ فرماتے ہیں پھر میں جاؤں گا اور جا کر جنت کے دروازے کو کھٹکھٹاؤں گا جنت کا جو پہرے دار ہوگا چوکی دار ہوگا وہ پوچھے گا کون من انت آپ کون ہو میں جواب دوں گا انا محمد میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ جنت کا داروغا یہ کہے گا ہاں آپ ہی کے لیے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ آپ کے کہنے پر میں دروازہ کھولوں آپ فرماتے ہیں پھر جنت کے دروازے کھولے جائیں گے اور جنت کے آٹھ دروازے ہیں اور ہر دروازے سے لوگ اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے گزریں گے ایک باب الصلاۃ ہے باب الصوم ہے باب الصدقہ ہے
باب الریان ہے، اس طریقے سے مختلف اعمال کے اعتبار سے باب الجہاد ہے، جنت کے دروازے ہیں، آٹھ دروازے ہیں، ان آٹھ دروازوں سے آپ فرماتے ہیں سب سے پہلے میں جنت میں جاؤں گا، پھر دوسرے لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اور آٹھوں دروازوں سے جس آدمی کو جس عمل کے ساتھ زیادہ مناسبت ہوگی وہ اس دروازے سے داخل ہوگا، بلکہ دروازے سے ہی آواز آئے گی کہ فلاں ادھر سے آ جا، تیرے داخل ہونے کی یہ جگہ ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے جنت کے دروازوں میں سے جو آدمی جس دروازے سے بھی داخل ہوگا وہ جنت میں چلا جائے گا، اور ہر دروازے سے آواز آ رہی ہوگی، کسی دروازے سے روزے داروں کو پکارا جا رہا ہوگا، کسی سے نمازیوں کو، کسی سے جہاد کرنے والوں کو، کسی سے زکوٰۃ اور صدقہ اور خیرات کرنے والوں کو پکارا جا رہا ہوگا۔ کیا کوئی آدمی ایسا بھی ہوگا جس کو جنت کے آٹھوں دروازے اپنی طرف بلا رہے ہوں گے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر میں امید کرتا ہوں کہ آپ انہی میں سے ہو جن کو جنت کے آٹھ دروازوں سے پکارا جائے گا کہ ادھر سے آ جاؤ، دوسرا دروازہ کہے گا ابو بکر یہاں سے آؤ، تیسرا کہے گا ابو بکر یہاں سے آؤ، آپ انہی میں سے ہو جن کو آٹھوں دروازوں سے آواز لگائی جائے گی۔ وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، جنتیوں کو، پرہیزگاروں کو، متقیوں کو لے جایا جائے گا جنت کی طرف۔ وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا، جماعتوں کی شکل میں، گروہوں کی شکل میں، اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے جس کو جس عمل کے ساتھ زیادہ مناسبت ہے اسی گروہ کے ساتھ شامل ہو کر جنت میں یہ لوگ داخل ہوں گے۔ وفتحت حتی اذا جاؤوها، یہاں تک کہ جب وہ جنت کے دروازے پر آ جائیں گے، وفتحت ابوابها، تو اب جنت کا دروازہ ان کے لیے کھول دیا جائے، یعنی جنت کے دروازے، ابواب جمع ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، یہ اعزاز ہوگا جنتیوں کا، ان سے کہیں گے وقال لهم خزنتها، جنت کے دروازوں کے پہرے دار ان سے کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، ہمیشہ کے لیے سلامتی ہو، اب سلامتی کی جگہ میں تم دار السلام جنت میں جا رہے ہو، سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ سلام علیکم طبتم، طبتم اور تم پاکیزہ ہو کر آئے ہو، تم پاکیزہ لوگ ہو، دنیا کے اندر اپنے آپ کو گناہوں سے پاک رکھنے والے ہو، طبتم فادخلوها خالدین، اب تم جنت میں داخل ہو جاؤ اور ہمیشہ یہیں پر رہو گے۔ جس وقت جنتی لوگ جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے ان کی زبانوں پر بھی اللہ کے حمد کے ترانے ہوں گے، وقالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، وقالوا، وہ کہیں گے کون جو جنت میں جانے والے ہیں، الحمد لله الذي صدقنا وعده، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، صدقنا وعده، جس نے ہم سے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا، اس نے ہم سے وعدہ کیا تھا یہ یہ اعمال کر کے آؤ گے میں تمہیں جنت عطا کروں گا، نمازیں پڑھ کے آؤ گے، روزے رکھ کے آؤ گے، صدقہ اور خیرات کر کے آؤ گے، میرے دین پر عمل کر کے آؤ گے، میرے حکموں پر عمل کر کے آؤ گے، میرے حکموں کو پورا کر کے آؤ گے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزار کر آؤ گے، میں تمہیں جنت دوں گا۔ اس وعدے کے مطابق اب یہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت کا وارث بنا دے گا۔ جس وعدے کے بارے میں ہم اللہ سے یوں دعا کرتے ہیں، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، یہ دعا ہے، سب پڑھ لیں میرے ساتھ، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد، اے ہمارے رب ہمیں وہ عطا کر جو آپ نے اپنے رسولوں کی زبانی ہمارے لیے وعدہ کیا ہے، یعنی جنت عطا فرما، ولا تخزنا يوم القيامه، اور قیامت کے دن ہمیں ذلیل نہ کرنا، رسوا نہ کرنا، انك لا تخلف الميعاد، بے شک آپ وعدہ خلافی کرنے والے نہیں ہیں، یہ ہے اللہ کا وعدہ،
جو رسولوں کی زبانی ہم سے کیا گیا ہے کہ نیک بن کے آؤ گے اللہ تمہیں جنت عطا کرے گا تو اس وقت یہ جنتی لوگ کہیں گے الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں صدقنا وعدہ جس نے ہم سے اپنے وعدے کو سچ کر دیا یعنی ہمیں جنت دے دی صدقنا وعدہ وَأَوْرَسَنَا الْأَرْضَ وَأَوْرَسَنَا اور ہمیں وارث بنا دیا الْأَرْضَ اس کا زمین کا کس زمین کا جنت کی زمین کا جنت کی زمین کا ہمیں وارث بنا دیا وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ إِنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ ہم نے زبور میں بھی یہ بات لکھ دی ہے کہ میری زمین کے وارث بنیں گے الصالحون نیک لوگ یہاں پر بھی مفسرین کہتے ہیں الارض سے مراد ہے جنت تو جنت کے وارث نیک لوگ بنیں گے اب یہ نیک لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ اورثنا الارض اس نے ہم کو وارث بنا دیا اس زمین کا نتبوؤ من الجنت حیث نشاء اب ہم جنت میں ٹھکانہ حاصل کریں جہاں چاہیں جس کو جی چاہے جہاں جائے گھومے جنت میں چکر لگا کوئی پابندی نہیں ہے کسی کو کہیں سے روکا نہیں جائے گا اور جو نعمتیں وہاں پر دی جائیں گے لا مقطوعات ولا ممنوع نہ وہ ختم ہوں گی اور نہ ان سے کسی کو روکا جائے گا تو فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ عمل کرنے والوں کے لیے کیا ہی خوب بدلہ ہے کیا خوب بدلہ اللہ نے دیا ہے کس کو جو نیک اعمال کرنے والے تھے ان کو اللہ نے یہ خوب بدلہ دیا ہے دوسرے مقام پر سورہ اعراف میں ہے کہ یہ لوگ جو جنت میں جائیں گے یہ کہیں گے وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللَّهِ کہیں گے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا جس نے ہماری رہنمائی کی اس مقام کی یعنی جنت کی اس نے ہماری رہنمائی کی دنیا کے اندر ہمیں بتایا گیا تھا کہ یہ اعمال کر کے آؤ گے تو تمہیں جنت ملے گی تو اس نے ہماری رہنمائی کی وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَ لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللَّهِ اگر اللہ ہم کو ہدایت نہ دیتا ہماری رہنمائی نہ کرتا پھر ہم اس جگہ نہیں پہنچ سکتے تھے یہاں کا راستہ ہم نہیں پا سکتے تھے ہم کہیں راستے ہی میں رہ جاتے جہنم کی کسی گہری کھائی میں ہم گر جاتے لیکن اس اللہ نے ہم پر کرم کیا کہ اس نے ہماری ہدایت کا انتظام کیا اور پھر یہ مقام ہمیں عطا کیا یہاں تک پہنچایا ہے لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ ہمارے پاس تو دنیا میں ہمارے رب کے پیغمبر آئے تھے حق لے کر سچا راستہ لے کر آئے تھے انہوں نے سچا راستہ ہمیں بتایا ہم اس سچے راستے پر چلے تو آج اللہ نے یہ ہمیں جنت دے دی تب تک وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اب فرشتوں کی طرف سے یہ آواز لگائی جائے گی اور انہیں آواز دی جائے گی کن کو جنتیوں کو فرشتے آواز لگا کر کہیں گے ان تلکم الجنہ اورثتموہا کہ یہی ہے وہ جنت جس کا تم کو وارث بنا دیا گیا ہے بما کنتم تعملون ان اعمال کے بدلے میں جو تم دنیا کے اندر کیا کرتے تھے تو ان اعمال کے بدلے میں پروردگار نے تمہیں جنت کا وارث بنا دیا ہے اب جنت میں رہو مزے کرو جہاں جانا چاہتے ہو جاؤ جنت اللہ نے تمہیں دے دی ہے جو وعدہ اللہ نے کیا تھا وہ وعدہ پورا ہو گیا ہے پھر یہ جنت میں جانے والے ایک اور مقام پر سورہ فاطر میں اللہ نے بیان فرمایا کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو یوں اللہ کی تعریف کریں گے وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنِ اِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ یہ کہیں گے تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا پریشانی کو دور کر دیا میدان محشر میں جب تک حساب کتاب نہیں ہوا ہر آدمی غم زدہ تھا ہر آدمی پریشان تھا ہر ایک نفسی کہہ رہا تھا لیکن اب جب جنت میں داخلہ ہو جائے گا تو اللہ کا شکر ادا کریں گے الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور اور ہمارا رب ہے ہی بہت بخشنے والا اور بہت قدردان ہمارے اعمال ہی کیا تھے لیکن
لیکن اس نے ہمارے ان اعمال کو قبول کیا، ان کی قدردانی کی اور ہمیں جنت میں داخل کر دیا. اب جنتی لوگ جنت میں چلے گئے، جہنم والے جہنم میں چلے گئے. جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں زیادہ ہوں گی، گناہ کم ہوں گے، یہ جنت میں چلے جائیں گے، اور جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں کم اور گناہ زیادہ، نیکیاں زیادہ اور گناہ کم ہوں تو جنت میں، اور نیکیاں کم اور گناہ زیادہ ہیں وہ جہنم میں جائیں گے. اور جن کی نیکیاں اور گناہ دونوں برابر ہیں، تو سورہ اعراف میں اللہ نے بیان فرمایا ہے یہ اعراف پر ہوں گے. جنت اور جہنم کے درمیان میں ایک دیوار ہے، اس دیوار کے اوپر یہ ہوں گے وہ لوگ جن کی نیکیاں اور ان کے گناہ دونوں برابر ہیں. لیکن یہ جنت میں جانے کے متمنی ہوں گے، امیدوار ہوں گے، اور آخر میں اللہ ان کو جنت میں بھیج دے گا. تو جنتی جنت میں چلے گئے، جہنم والے جہنم میں ہیں اور اعراف والے اعراف میں ہیں. اس وقت کے بارے میں پروردگار نے جنتیوں اور جہنمیوں کو اور ان اعراف والوں کا ایک مکالمہ بیان کیا کہ آپس میں یہ باتیں کریں گے. سب سے پہلے شروعات جنت والے کریں گے. وَنَادَا أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَن قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُم مَّا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا. ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار، جنت والے جہنم والوں کو پکار کر کہیں گے. اللہ تعالی جنت چونکہ اونچائی پر ہے، وہاں سے ان کو دکھا دے گا کہ جہنم والے نیچے ہیں، تو ان کو آواز دے کر یہ کہیں گے ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار، جنت والے جہنم والوں کو آواز دے کر کہیں گے ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، کہ ہمارے رب نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا ہم نے تو اس کو حق پا لیا، سچ پا لیا. جو اس نے وعدہ ہم سے کیا تھا کہ نیک بن کے آؤ گے، میری مرضی کے مطابق زندگی بسر کر کے آؤ گے، میں تمہیں جنت دوں گا، بس اس کا وہ وعدہ ہمیں پورا ہو گیا، اس نے سچ کر دیا اور جنت ہمیں دے دی ہے. فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقَّهَا، تو کیا جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ اگر نافرمانی کر کے آؤ گے، نمازیں چھوڑ کر آؤ گے، روزے چھوڑ کر آؤ گے، سود کھا کر آؤ گے، حرام کاری کر کے آؤ گے، حرام کھا کر آؤ گے، جھوٹ بول کر آؤ گے، غیبت کر کے آؤ گے، یہ یہ سزائیں تمہیں دی جائیں گی، تو فَحَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقَّا، جو تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا وہ تم نے سچ پا لیا، کیا ایسا مل گیا نا؟ دنیا میں تمہیں یقین نہیں آتا تھا کہ غیبت کرنے والا اپنے بھائی کا گوشت کھانے والا ہے، اب تو یقین آ گیا نا. دنیا میں تمہیں کہا جاتا تھا جھوٹ بولنے والا جب جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ سے ایک بدبو نکلتی ہے جو ایک میل دور تک جاتی ہے، محافظ فرشتے اس سے دور ہو جاتے ہیں ایک میل تک، تو کیا اب یقین آ گیا تمہیں کہ نہیں آیا؟ دنیا میں یقین نہیں آتا تھا، اب یقین آیا کہ نہیں؟ دنیا میں کہا جاتا تھا الَّذِينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُنَ إِلَّا يَقُومُ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذِي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ، کہ جو سود کھور ہے، سود کھانے والا ہے، وہ قیامت کے دن خبطی ہو کے اٹھایا جائے گا. تو کیا سود کھورو بتاؤ، اب تمہیں یقین آ گیا کہ نہیں؟ جو تم سے کہا گیا تھا ویسا ہوا یا نہیں؟ دنیا میں کہا گیا تھا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اب تمہیں یقین آ گیا کہ نہیں؟ تو وہ کہیں گے ہاں اب تو ہمیں یقین. قالو نعم، وہ کہیں گے ہاں اب تو یقین آ گیا ہے. لیکن وہاں یقین آنا کوئی فائدہ نہیں دے گا. میرے ایمانی بھائیو، آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے، آج ہم اللہ کے وعدوں اور وعیدوں پر یقین کر لیں. یہاں اگر یقین رکھیں گے، اللہ کے وعدوں کا اور وعیدوں کا یقین کر لیں گے، اور پھر وعدوں کے مطابق وعدوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو وعیدیں ہیں ان سے بچنے کی کوشش کریں گے، تو کام بن جائے گا. اور اگر آج نہیں کیا وہاں پھر پچھتائیں گے، اور وہاں چیخیں گے چلائیں گے. وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا، پھر یہ وہاں پر چیخیں گے چلائیں گے اور کہیں گے اے اللہ ایک مرتبہ نکال دیں، نَعْمَلْ صَالِحًا، اب ہم نیک اعمال کر کے آئیں گے. لیکن وہاں کسی کو موقع نہیں دیا جائے گا، بلکہ یوں کہا جائے گا اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرُ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ، کیا میں نے تمہیں عمر نہیں دی تھی کہ سمجھ جاؤ، سدھر جاؤ،
اور نصیحت کا انتظام بھی کیا تھا تمہارے لیے، وجاکم النذیر، تمہارے پاس ڈرانے والے بھی آئے تھے، لیکن پھر تم نے نہیں مانا، تو اب یہیں پر مزے چکھتے رہو، مزے کرتے رہو، جہنم میں رہیں گے۔ تو جنتی جب جہنمیوں سے پوچھیں گے، وہ کہیں گے نعم، ہاں ہم نے وعدے کو سچا پا لیا ہے۔ فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ اللَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ الَّذِينَ يَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ۔ تب تک ایک آواز لگانے والا، ایک منادی آواز لگائے گا، پکارے گا اللعنت اللہ علی الظالمین، کہ ظالموں پر اللہ کی لعنت ہو۔ جو دنیا میں گناہوں کی زندگی بسر کرنے والے تھے، ان پر اللہ کی لعنت ہے۔ لعنت کا مطلب اللہ کی رحمت سے دوری ہے۔ اللہم احفظنا، اللہ اس سے ہماری، اللہ اپنی لعنت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ کون ہے یہ ظالم؟ الذین یصدون عن سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے تھے، خود بھی رکتے تھے، دوسروں کے لیے بھی آڑ بنے ہوئے تھے، دوسروں کو بھی آنے نہیں دیتے تھے۔ الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا، اور ٹیڑی باتیں تلاش کرتے تھے اللہ کے دین میں، کہتے تھے ہاں یہ مولوی ویسے ہی کہتے رہتے ہیں، ان کا کام ہے بیان کرنا، یہ ایسے ڈراتے رہتے ہیں، ہونے ہونے والا کچھ نہیں ہے، اس طرح کہتے تھے، نعوذ باللہ۔ تو اس طریقے سے ٹیڑی باتیں تلاش کرتے تھے۔ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ، اور اصل بات یہ ہے کہ یہ آخرت کے منکر تھے، ان کو آخرت کا یقین نہیں تھا، اس لیے جہنم کے اندر چلے گئے ہیں۔ اس کے بعد پھر جو آراف والے ہیں، وہ آراف والے پکار کر کہیں گے وَنَادَا أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ، وہ آراف والے پکار کر کہیں گے، پہلے تو وہ جنت والوں کی طرف دیکھیں گے اور ان کو دیکھ کر کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو، جنتیوں کو سلامتی پیش کریں گے، اور یہ ابھی داخل نہیں ہوئے ہیں، لیکن وَهُمْ يَطْمَعُونَ، وہ تما رکھے ہوں گے، امید کیے ہوئے ہوں گے کہ ان کو جنت میں داخلہ مل جائے گا۔ اس کے بعد پھر جہنمیوں کو خطاب کر کے کہیں گے کہ تم دنیا کے اندر بڑے بنتے تھے، تمہارا بڑا نام تھا، بڑا کام تھا، بڑا جتھا تمہارے ساتھ چلتا تھا، بڑے تکبر میں تم رہتے تھے، آج کیا کچھ تمہارے کام آیا ہے؟ وہ کہیں گے آج ہمارے کام کچھ بھی نہیں آیا ہے۔ اس سے آگے انشاءاللہ آئندہ جمعہ پڑھیں گے۔ اللہ سے دعا کرے پروردگار ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا